Here he goes again. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स 360 और मैं हूं अहमद नवाज। आज मैं ही होस्ट हूं क्योंकि आज सना को हमने बिठाया है उस तरफ और हम आज बहुत सी चीज़ों पर डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कामयाब जवान प्रोग्राम की, और जब हम कामयाब जवान प्रोग्राम की बात करते हैं तो इसका हम स्कोप देखते हैं कि वो यूथ एम्पावरमेंट पे तो है, बट यूथ की जो ट्रू पोटेंशियल है उसको भी रियलाइज़ करना है, जो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का विजन है। अब अगर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के विजन की बात करें तो वो ये भी चाहते हैं कि स्पोर्ट्स के थ्रू भी डेवलपमेंट जो है वो की जाए और यूथ की पोटेंशियल को हार्नेस किया जाए। और इसलिए जब हम बात करते हैं कि कामयाब जवान प्रोग्राम का एक बहुत एसेंशियल जो पार्ट अब हम देखने जा रहे हैं वो है स्पोर्ट्स डेवलपमेंट और जो टैलेंट है उसको अनअर्थ करना है पाकिस्तान में। इसका मैं छोटा सा ब्रीफ आपको इस तरह से बता देता हूँ कि ये एक टैलेंट हंट प्रोग्राम शुरू किया जाएगा जो एक नेशनल लेवल पे होगा। तमाम रीजन्स पंजाब, KPK, सिंध, बलूचिस्तान, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में ये टैलेंट हंट प्रोग्राम किया जाएगा। एक सर्टन एज लिमिट डिफाइन की गई है जिसमें टैलेंट ढूंढा जाएगा और मुख्तलिफ स्पोर्ट्स हैं, क्रिकेट, फुटबॉल और भी बहुत सी स्पोर्ट्स हैं जिनमें टैलेंट को जो है वो ढूंढा जाएगा। 6 दिसंबर को हम इसकी जो है वो ओपनिंग सेरेमनी देखेंगे, इसी पूरे जिसकी हम प्रोग्राम की बात कर रहे हैं। और इसमें हम टैलेंट हंट तो देखते हैं डिफरेंट स्पोर्ट्स में, बट बड़ा अच्छा होगा कि एक सेंट्रलाइज पूल बन जाएगा जिसमें हमें पता होगा कि एक सेंट्रलाइज तरीके से ऑन अ नेशनल लेवल एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म पर ये ट्रायल्स जो हैं वो डेटा इकट्ठा करेंगे। तो हम इस पर बात करेंगे कि डेटा इकट्ठा करना कितना ज़रूरी है और कैसे अगर हम इसको एक नेशनल लेवल पर लेके जाते हैं और एक यूनिफाइड प्लेटफॉर्म करते हैं तो इसमें हमें क्या बेहतर देखने को मिल सकता है एज फार एज टैलेंट इज़ कंसर्न। उसके बाद जब हम बात करेंगे तो हम आपसे क्रिकेट की बात करेंगे। क्रिकेट में पाकिस्तान का दूसरा टेस्ट मैच जो है वो शुरू होने जा रहा है। पाकिस्तान टीम जो है वो ढाका पहुंच चुकी, उन्होंने वहाँ पर प्रैक्टिस भी शुरू की। पाकिस्तान को सीरीज़ में 1-0 की बर्तरी हासिल है और हम यही देखना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान दूसरे टेस्ट मैच को भी डोमिनेट करे और डोमिनेट करके तो सीरीज़ जो है वो अपने नाम ले। और क्योंकि ICC वर्ल्ड टेस्ट चैम्पियनशिप के क्रूशल पॉइंट्स हैं तो बहुत ज़रूरी है कि पाकिस्तान जो है वो इस सीरीज़ को, बांग्लादेश का होम है क्योंकि, तो पाकिस्तान अच्छे तरीके से इस सीरीज़ को अपने नाम कर सकता है। 1-0 तो हो गया, अगर इसमें ड्रॉ भी हो तो पाकिस्तान जीतेगा, बट हम चाहेंगे कि 2-0 की बर्तरी से पाकिस्तान ये सीरीज़ जीत सके क्योंकि अच्छी टेस्ट क्रिकेट जो है वो हम देखना चाह रहे हैं। उसके बाद आपसे ये भी बात करेंगे कि टेस्ट क्रिकेट की जब बात है तो रैंकिंग्स भी फिर चेंज हुई हैं ICC की, तो रैंकिंग्स पर भी नज़र डाल लेंगे कौन कहाँ पर है, पाकिस्तान की कुछ चीज़ों में कितनी बेहतरी आ रही है या प्लेयर्स हमारे कहाँ पर हैं, दुनिया की अगर बात करें तो वहाँ के प्लेयर्स कहाँ से हैं। उसके बाद मेरे ख्याल से अगर जो सबसे बड़ा स्पेक्टिकल होने जा रहा है दुनियाई क्रिकेट से तो वो है एशेज़। और एशेज़ की जब बात करेंगे तो थोड़ी सी कंट्रोवर्सी ज़रूर रही। हमने देखा कि टिम पेन ने स्टेप डाउन किया, फिर ही वाज आल्सो ही इज़ गॉन ऑन अ रेस्ट जो कि अनडेफिनिट पीरियड के लिए है। तो बहुत सी चीज़ें उनके साथ तो एक डायलेमा चल रहा था, बट ऑस्ट्रेलिया ने एलेक्स कैरी को अनाउंस किया कि वो जो हैं उनके विकेट कीपर बैट्समैन होंगे इस एशेज़ सीरीज़ के लिए। उन्होंने पैट कमिंस को कप्तान अनाउंस किया है। इंग्लैंड की टीम भी स्ट्रॉन्ग है और 8 तारीख को पहला टेस्ट मैच शुरू होगा। और आई थिंक अगर आपको टेस्ट क्रिकेट से वाकई मोहब्बत है तो आपके लिए बहुत ही एक्साइटिंग एशेज़ आ रही है जो वाकई बहुत ही इंटरेस्टिंग साबित होगी। तो हम डेफिनेटली उसका भी वेट करते हैं कि हम उस पर जो है वो तफसीली गुफ्तगू भी कर सकें और एशेज़ की जितनी भी चीज़ें हैं तो उसको भी देख सकें। और मेरे ख्याल से एशेज़ का एक अपना मयार और एक अपना लेवल है तो उस पर भी बात करेंगे। इसके बाद FIH जूनियर हॉकी वर्ल्ड कप की भी बात कर लेंगे। पाकिस्तान की पोजीशन ऑफ कोर्स बेहतर थी। जब हमने लास्ट टाइम बात की थी तो पाकिस्तान ने 18-2 से USA को शिकस्त दी थी, बट हमने उस दिन भी बात की थी कि लड़के क्योंकि इंटरनेशनल एक्सपोजर ले रहे हैं तो हमें नज़र आ रहा है, इनफैक्ट जो ये मैच हारे भी उसमें भी फाइट नज़र आई। तो हम देख रहे हैं कि इनके पास पोटेंशियल है, हार जीत गेम का हिस्सा है, बट ऐसे यंग लेवल पर अगर आप हार के भी सीखते हैं, अगर आपकी गेम में पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं तो हम उम्मीद करते हैं कि पाकिस्तान हॉकी जो है उसके लिए एक बहुत बेहतर चीज़ साबित होगी। और हमें ये भी पता है कि अगर हम कोचिंग स्टैंडर्ड्स और ट्रेनिंग स्टैंडर्ड्स की, फिटनेस स्टैंडर्ड्स की भी बात करें तो वो भी चेंज हो रही हैं। इसके बाद हम बात करेंगे शो के आखिर में नेशनल बॉक्सिंग चैम्पियनशिप, उसके बारे में भी बात करनी है जो कि बहुत ज़रूरी है क्योंकि बॉक्सिंग में हमने बहुत सारा टैलेंट तो देखा है, बट बहुत ज़रूरी है कि हम उसको जो है वो मेन स्ट्रीम करें और उसमें से भी हम टैलेंट अनअर्थ कर सकें। इस सब पर बात करेंगे। हमारे पास सबसे पहले स्टूडियो में मौजूद हैं
ہماری اسپورٹس ایکسپرٹ ثنا میر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ بس ٹھیک ٹھاک. لسٹ اتنی لمبی آج کھیلوں کی کہ پتہ نہیں چل رہا کہ کس کے اوپر ہم بات کرنے لگے. ہاں لیکن آپ کو اچھا لگ رہا ہے, آپ وہاں بیٹھ گئی ہیں نا, ہاں بڑے بڑے ریلیکسڈ ہیں آج آپ. یہ تو بڑی اچھی جگہ ہے. ہاٹ سیٹ پہ نہیں بیٹھ. ہاٹ سیٹ ہے, ہاٹ سیٹ پر, بٹ خیر جب ثنا ہاٹ سیٹ پہ بیٹھتی ہیں تو ہمیں باؤنسرز مار رہی ہوتی ہیں, تو یہ اچھا ہے کہ دونوں طرف سے یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. اور ان کو جوائن کریں ہمارے اسپورٹس اینالسٹ حسن چیمہ. حسن السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. آل گڈ یار. گڈ ٹو ہیو یو ایز ویل. ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جائیں گے اور وقفے سے جب واپس آئیں گے تو تمام چیزیں جو میں نے ہائی لائٹ کی ان کو ڈسکس کریں گے. دیکھتے رہیے اسپورٹس 360. بھارت میں دسمبر 2019 سے نافذ العمل متنازع شہریت کا قانون ہندوتوا کے مذہبی تعصب پر قائم مودی سرکار کے انتہا پسند اقدامات کی بدترین مثال ہے. اس متنازع قانون کے خلاف بھرپور مقامی احتجاج اور شدید عالمی رد عمل کے باوجود بھارت میں اشروں سے مقیم دوسرے ممالک سے آئے مسلمانوں کو بھارتی شہریت کے آئینی و جمہوری حق سے محروم کیا جا رہا ہے. ہندوتوا اصول کے مطابق ہندوستان اگر صرف ہندوؤں کا ہے تو پھر مودی سرکار پہ جمہوریت کا لبادہ کیوں؟ جہاں بے حق کے لیے کر رہے ہیں تیاری، جہاں بے حق
वेलकम बैक टू स्पोर्ट्स 360। ब्रेक से पहले हमने आपको बताया था कि कामयाब जवान प्रोग्राम की हमने बात की, और जैसा कि मैंने कहा कि इसकी खाली अगर डोमेन देखें तो वो यूथ एम्पावरमेंट खाली नहीं है, बट उनकी ट्रू पोटेंशियल को हार्नेस करना है, जो कि विजन है वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का भी। जब स्पोर्ट्स की बात करते हैं तो स्पोर्ट्स में अगर आप यूथ डेवलपमेंट और यूथ इंकरेजमेंट की बात करें तो उसकी डोमेन बहुत बड़ी हो जाती है। तो इस पर हम मज़ीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं डेप्यूटी सेक्रेटरी हैं इस स्पोर्ट्स इनिशिएटिव का, जो कि कामयाब जवान प्रोग्राम के तहत भी किया जा रहा है, मिस्टर मोहम्मद अली मलिक। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है आपका? वालेकुम सलाम, सर थैंक यू वेरी मच। थैंक यू फॉर कमिंग सर। सबसे पहले तो हमारे वो नाजरीन जो इससे अभी वाकिफ़ नहीं है, मैंने एक छोटा सा इंट्रो तो दिया, बट हम चाहेंगे कि हम आपकी ज़बानी सुनिए कि क्या है ये स्पोर्ट्स डेवलपमेंट का इनिशिएटिव जो हम देखने जा रहे हैं। मैं आपको सबसे पहले थोड़ा कामयाब जवान के बारे में बता दूं कि कामयाब जवान प्रोग्राम जो है वो एक स्ट्रक्चर तरीके से एक बाकायदा हमने उसके लिए पहले एक नेशनल यूथ डेवलपमेंट फ्रेमवर्क बनाया, जिसमें हमने मैसिव कंसल्टेशन की, उसमें यूथ को इंगेज किया, एक्सपर्ट्स को इंगेज किया, सारे डिफरेंट स्टेक होल्डर्स थे उनको इंगेज किया। तो उस फ्रेमवर्क के अंदर हमने 3 कोर एरियाज़ आइडेंटिफाई किए, जिनको हम 3 E's कहते हैं, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट एंड इंगेजमेंट। कि अगर हमने अपने नौजवानों को, जो कि पाकिस्तान की 68% आबादी जो है वो 30 साल से कम उम्र है, तो पाकिस्तान एक नौजवान मुल्क है, और इसकी डेवलपमेंट अगर आपने करनी है तो उसके लिए आपने क्वालिटी एजुकेशन देनी है उन्हें, उनके लिए गेनफुल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करनी है, और उनको मीनिंगफुली इंगेज करना है। तो इस स्ट्रेटिजिक डायरेक्शन को सामने रखते हुए हमने कामयाब जवान प्रोग्राम डिज़ाइन किया, जिसमें हमारा पहला जो प्रोजेक्ट था यूथ एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम, जिसमें हम नौजवानों को कारोबार के लिए आसान शराइत पे कर्ज़े दे रहे हैं। इसी तरह एजुकेशन में हम स्किल्स ट्रेनिंग का प्रोग्राम दे रहे हैं। तो अब हमारा जो तीसरा ई था इंगेजमेंट का, उसके अंदर जो है हम नौजवानों के लिए स्पोर्ट्स के अंदर उनको इंगेज कर रहे हैं। इनोवेशन लीग, कामयाब जवान इनोवेशन लीग का इनेकाद होने जा रहा है। इसी तरह पूरे पाकिस्तान की 137 पब्लिक यूनिवर्सिटियों में ग्रीन क्लब्स बनाए जा रहे हैं, जो कि इन्वायरमेंट पर उस पर काम करेंगे। और इसी तरह 106 यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो है कामयाब जवान मराकज़ कायम हो रहे हैं, जो कि यूथ डेवलपमेंट सेंटर्स होंगे। तो अब 6 दिसंबर को प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं कामयाब जवान टैलेंट हंट स्पोर्ट्स ड्राइव का आगाज़ करने जा रहे हैं। उसके अंदर जो है पूरे पाकिस्तान में हमने 25 रीजन्स को आइडेंटिफाई किया है। उसके अंदर जो है 12 स्पोर्ट्स के अंदर 11 से 25 साल के यंग बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए वो ट्रायल्स होंगे, और वो ट्रायल्स के नतीजे में जो टैलेंट हमारे सामने आएगा उसको फिर हम एक पूरी नेशनल लीग होगी जिसमें वो पार्टिसिपेट करेंगे, आपस में कम्पीट करेंगे। उसमें हमारे उन खेलों के जो एक्सपर्ट्स हैं और वो पूरा पैनल बनेगा जो पूरे पाकिस्तान में इस ड्राइव को साथ लेके चलेंगे। और फिर हमारी आगे जो विज़न है कि हम इन नौजवानों को इधर जो 12 एकेडमीज़ बना रहे हैं स्पोर्ट्स की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, तो उसके साथ कनेक्ट करेंगे, रेलिवेंट फेडरेशंस और बोर्ड्स के साथ करेंगे, और इसी तरह जो इंटरनेशनल लीग्स हैं वहाँ पे भी हम उनको आगे लेके जाएंगे। और ख़ास तौर पे जो फुटबॉल है, फुटबॉल के अंदर जो है हम लोग इस वक्त हमारे प्राइवेट पार्टनर्स हैं जिनके साथ हम मिलके काम करना जा रहे हैं। उसमें हम जो है हमारे जो टॉप टैलेंट होगा, जो टॉप 24 बच्चे हम आइडेंटिफाई करेंगे, उनको बेल्जियम में लेके जाएंगे, वहाँ उनकी कोचिंग होगी, ट्रेनिंग होगी, और उसके साथ साथ फिर PSL की तर्ज के ऊपर पाकिस्तान फुटबॉल लीग जो है, जो कि प्राइवेट सेक्टर को हम इंगेज करेंगे, इंटरसिटी, इसी तरह जो हमारे 5 कैपिटल्स हैं प्लस मुल्तान, इनकी 6 टीमें बनेंगी। और ये जो टैलेंट पूल हमारे सामने आइडेंटिफाई होगा, इन बच्चों को फिर हम वो उन क्लब्स के लिए अवेलेबल होंगे जिनकी तरफ से वो खेल सकेंगे। तो हमारी कोशिश ये है कि पूरा एक प्रोफेशनल कैरियर जो है पाथवे वो इनके लिए बनाया जा सके, ताकि जो नौजवान हैं वो एज ए कैरियर, एज ए प्रोफेशनल स्पोर्ट जो है इस चीज़ को आगे लेके जाएं। तो स्पोर्ट्स इकॉनमी जो है वो हमारा फोकस है कि कैसे वो डेवलप की जा सकती है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू, ताकि इन सारे बच्चों के लिए आगे कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ भी हों। बिल्कुल, बहुत अच्छी बात है। हमें पता है स्पोर्ट्स इज़ द 4th लार्जेस्ट इंडस्ट्री इन द वर्ल्ड जब हम बात करते हैं उसकी इकोनॉमिक बेनिफिट्स की। लेकिन अली साहब, जब आप बात कर रहे हैं ट्रायल्स की और इस टैलेंट हंट प्रोग्राम की, तो हमें पता है डिफरेंट स्पोर्ट्स में ये चीज़ें होती रहती हैं। आपके ख्याल में कितना ज़रूरी है कि ये चीज़ अब एक सेंट्रलाइज सिस्टम के तहत हो रही है जहाँ पे हमारे पास डेटा मौजूद होगा इन तमाम डिफरेंट स्पोर्ट्स का? देखिए, ये आपने बड़ा अहम आपने बात की है। कामयाब जवान प्रोग्राम जो है माजी में भी शायद जो है ट्रेनिंग्स दी जाती रही हों, कर्जे भी दिए जाते रहे हों, लेकिन जो सबसे बड़ा डिफरेंस है ना कामयाब जवान प्रोग्राम का और उसकी जो कामयाबी का, वो है यूज़ ऑफ डिजिटल टेक्नोलॉजी और टूल्स जो है। हमने डे 1 से जो है अपना एक डिजिटल पोर्टल बनाया जिसमें जितने भी लोग जैसे कारोबार के लिए किसी ने अप्लाई किया है तो वो एक एक डिटेल हमारे सामने मौजूद है। प्राइम मिनिस्टर ऑफिस में SAPM उस्मान डार साहब, वो डैशबोर्ड जो है हमने पब्लिक भी किया हुआ है कामयाब जवान .gov.pk के ऊपर।
18 لاکھ بچے جنہوں نے اپلائی کیا ہے اس کے لیے, یا سکلز ٹریننگ میں کس تحصیل سے, کس جگہ سے, کس ایج گروپ سے وہ بچے کس کس ایریے میں انہوں نے کام کر رہے ہیں یا ہمارے پاس آ رہے ہیں, وہ سب ڈیٹا ہمارے پاس موجود ہے. اسی طرح جو یہ پلیئرز ہوں گے ٹیلنٹ ہنٹ کی ڈرائیو میں, ادھر بھی 6 دسمبر کو جب وزیر اعظم صاحب اس کا افتتاح کریں گے تو ہم اپنے پیج کے اوپر kamiabjawan.gov.pk کے اوپر اس کا ایک رجسٹریشن فارم اوپن ہوگا, اور بچوں کو کہا جائے گا کہ آپ اس کے اوپر اپنے آپ کو رجسٹر کروائیں. یہ 25 ریجنز ہیں, یہ 25 شہر ہیں بڑے پاکستان کے جہاں پہ یہ ٹرائلز ہوں گے. آپ جہاں پہ بھی ٹرائل دینا چاہتے ہیں, جتنی مرضی سپورٹس میں آپ اپنا حصہ لینا چاہتے ہیں, آپ اپنے آپ کو رجسٹر کریں تاکہ پوری ہمارے پاس ڈیٹا بیس ہو جس کے اوپر ہم ایک انفارمڈ اور ایک ایویڈنس بیس جو فیوچر پلاننگ کرنی ہے, ڈیسیژن میکنگ کرنی ہے, وہ اس کے اوپر کیا جا سکے. ثنا, آپ خود سسٹم کا حصہ رہی ہیں, کرکٹ سے تعلق اگر ہم آپ کا پرٹیکولرلی کریں, بٹ اوور آل بھی آپ کو پتہ ہے کہ اسپیشلی کیونکہ یہ بات کریں کہ اس میں جو خواتین ہیں, جو ینگ بچیاں ہیں, ان کو بھی موقع دیا جا رہا ہے. آپ نے اگر تھوڑا سا اس پروگرام کو جس طرح میں نے سمجھا ہے, اوبیسلی ہم نے فزیکل طور پہ تو بھی دیکھنا ہے 6 سے آنورڈز اس کو, تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہم کیا ایکسپیکٹیشن رکھ سکتے ہیں کہ جہاں پہ ہم ایک سینٹرلائز سسٹم ایسا بنا رہے ہیں جہاں پہ ٹیلنٹ کو نیشنل لیول پہ ایک موقع مل سکتا ہے, کیونکہ اکثر یہی شکایت رہی ہے کہ جی ٹرائلز تو ہوتے ہیں بٹ نیشنل لیول تک بات نہیں پہنچ پاتی. دیکھیں بات تو یہ امپلیمنٹیشن کی, اوبیسلی جو فرام دا ساؤنڈ آف اٹ لکس لائک اے ویری گڈ پلان, پر یہی بہت اچھی بات ہے کہ ایٹ لیسٹ خواتین, بچیاں اس میں, ینگ لڑکیاں جو ہوں گی وہ اس کا حصہ ہوں گی. اب ان کو کیسے کیٹر کرنا ہے, کیا ان کے لیے اسپیسیفکلی ڈفرینس کریٹ کیا گیا ہے, کیونکہ جو پرابلمز لڑکیوں کے ہوں گے وہ لڑکوں کے نہیں ہوتے, تو اس کو کتنا کیٹر کیا ہے, کیونکہ ٹرائلز پہ آنا ہی ایک لڑکی کا ایٹ ٹائمز مشکل ہو جاتا ہے. اور پھر میں ضرور آپ سے کہنا چاہوں گی کہ کچھ علاقے ہمارے ایسے ہیں, آپ نے گلگت بلتستان کی بات کی, جہاں انٹرنیٹ فیسلٹیز کا بھی کبھی چترال میں ادھر ادھر ایشو رہتا ہے, تو وہاں کے بچوں کے لیے ہم کس طریقے سے ان کو انکلوسیو کریں گے. تو یہ بات یہ ہے کہ اسپورٹس پوری دنیا کو پتہ ہے کہ اسپورٹس کے تھرو آپ بہت کچھ اچیو کر سکتے ہیں, اور اس طرح کے پروگرامز اگر ایک خود پرائم منسٹر اس کو بیک کر رہے ہیں اور فل آن اس کو اچھی طریقے سے لے کے جایا جا رہا ہے, تو آئی تھنک اس سے بڑی اپرچونٹی نہیں ہے ہم لوگوں کے پاس کہ اس کو بہترین سے بہترین طریقے سے ایگزیکیوٹ کیا جائے. کیونکہ انفارچونیٹلی ہم لوگ جو بات ہم کرکٹ کے حوالے سے زیادہ سمجھتے ہیں, ہماری عوام بھی, کہ ہمارے پلیئرز بھی میچور کیوں دیر سے ہوتے ہیں, کیونکہ جو انڈیپینڈنس ہے یا جو سسٹم میں آنا ہے وہی بہت لیٹ ہوتا ہے. تو جب ینگ ایج سے ہم پلیئرز کو لانا شروع کر دیں گے, انٹرنیٹ سے واقفیت ہو جائے گی, دوسرے شہر میں جا کے کھیلیں گے, دوسری یونیورسٹی میں جا کے کھیلیں گے, تو آئی تھنک اس سے پلیئر کی میچیورٹی ایز اے ہیومن بینگ بھی آپ کی میچیورٹی آتی ہے. تو اسپورٹس آپ کو بہت کچھ سکھا دیتی ہے, تو بہت اچھا, ہوپ فلی یہ انیشیٹو فرام دا ساؤنڈ آف اٹ لکس ریئلی گڈ. آئی ہوپ کہ امپلیمنٹیشن بھی ایسی ہو. انشاءاللہ یہی امید ہے. جی سر. میں سرنا کو, ایک تو ہماری یہ نیشنل یوتھ کاؤنسل کی ممبر بھی رہی ہیں, لومینس ہیں ہماری نیشنل یوتھ کاؤنسل کی. اس کے علاوہ جہاں پہ انہوں نے بالکل صحیح پوائنٹ آؤٹ کیا کہ انٹرنیٹ کا بعض جگہ پہ چیلنج ہے, ہم اس میں دیکھیں, ہم چاہتے ہیں کہ اگر کوئی بچہ کہیں پہ ورک شاپ میں کہیں کام کر رہا ہے, اسکول سے باہر ہے, اس بچے کی بھی ایکسیس کو انشور کیا جائے. تو ہم اس کے لیے پورے پاکستان میں رجسٹریشن ڈیسک بنائیں گے کہ آپ لوگ وہاں جا کے اپنے آپ کو رجسٹر کروا سکیں, اور اگر پھر بھی کوئی رہ جاتا ہے تو اس دن وہ واک ان بھی کر سکے گا کہ وینیو کے اوپر اگر وہ پہنچ جاتا ہے تو اس وینیو پہ بھی ہمارے رجسٹریشن ڈیسک ہوں گے جہاں پہ ان بچوں کو وہ رجسٹر کریں گے اور ان کو ٹرائلز میں حصہ لینے میں ان کو. بٹ سر لوگوں کے لیے انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے کہ دس از اے کنٹینیوس پروسیس, اٹس ناٹ لائک اے ون آف کہ جی ہو گیا. نہیں, کنٹینیوس پروسیس ہے. ہم اس کے باقاعدہ پورا اسکیجول اس کا کریں گے. اس کی پہلے اویئرنیس کیمپین چلے گی 6 دسمبر کے بعد ہم پوری رجسٹریشن ڈرائیو کریں گے, کیمپین کریں گے. کامیاب جوان کے کنونشنز کا پورے پاکستان میں ڈار صاحب کا پلان ہے کہ ہم جائیں گے اور یونیورسٹیز میں جائیں گے. تو اس طریقے سے پوری یہ کیمپین ہوگی اور اس میں پھر ٹائم لائنز دی ہوں گی کہ اس طرح سے, اور ہم فیزز میں شروع کریں گے. ساری سپورٹس کو اکٹھا نہیں کریں گے, اس کو فیزز میں لے کے جائیں گے. اسی طرح خواتین کی جیسے ثنا نے بات کی, اس کے لیے ہم یہ پلان کر رہے ہیں کہ ہم ایک جو شہر, جو ہمارا ایک ریجن ہوگا, اس کے اندر ہم 3 دن ٹرائلز رکھیں گے. ایک دن صرف خواتین کے لیے ہوگا کہ وہ ایکسکلوزیو, 2 دن مردوں کے لیے, بوائز کے لیے, اور 1 دن جو ہے وہ ان کے خواتین کے لیے ہوگا. یہ بڑا ضروری ہے جب ہم اس سسٹم کو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ وومن امپاورمنٹ اور ینگ لیول سے, جس طرح ثنا نے بھی بات کی, تو یہ بہت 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 ضروری ہے. تو ثنا آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی فائنلی جو بچے سن رہے ہیں؟ ایک دن سے ٹرائلز 2 دن کے بڑھائیں خواتین کے لیے. خواتین کے بھی 2 دن میں تو وہ پریشر ڈالوں گی گورنمنٹ پہ, کیونکہ آئی تھنک ایکوالٹی کی بات ہم کرتے ہیں, اپرچونیٹیز کی بات کرتے ہیں, تو ان کے لیے تو بلکہ اور زیادہ ٹائم ہونا چاہیے, کیونکہ ان کا وہاں پہنچنا ہی, ہم نے جب ٹرائلز شروع میں کیے تو سب سے بڑا مسئلہ ہوتا تھا پہنچنا ہی وہاں پہ. تو میں تو پہلے تو یہی بات کروں گی. آپ تو ہماری جو ہے ایمبیسڈر
لیڈر ہیں اس کی. آپ نے اس پوری رجسٹریشن کیمپین کو آپ نے ہمارے ساتھ مل کے اس کو چلانا ہے. آپ زیادہ سے زیادہ خواتین کی رجسٹریشن کو ان کو انکریج کریں. وہ 2 دن اگر ہمیں 3 دن بھی کرنے ہوں گے 4 دن بھی کرنے ہوں گے وہ بھی ہم کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ خواتین آئیں اور پاکستان کی آگے نمائندگی کریں, اور پورا ایکسپورٹنگ کلچر جو ہے جو اس پروگرام کا ایک خاص جو ایک یہ ہے کہ ہم نے پورے پاکستان میں ریوائیو کرنا ہے. اولمپکس میں اگر ہم 1994 کے بعد ہم آج تک کوئی میڈل نہیں لے سکے ہیں, اگر ہمارا کنٹینجنٹ یہ ہے وہی شرنک ہو کے 6-7 لوگوں پہ جا رہا ہے, تو اب ہم نے دوبارہ پاکستان کے اندر جو ہے اس سپورٹنگ کلچر کو اور ہیلتھ کو اور سارا اور خواتین کی امپاورمنٹ یہ سب انشاءاللہ تعالیٰ کامیاب جوان پروگرام جو ہے پورے 360 ڈگری یہ ایک پوری ہولسٹک اپروچ کے ساتھ ہے کہ نوجوانوں کو ہم نے ہر اس کے کور ایریا میں اس کو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے لیے اپرچونٹیز کریٹ کرنی ہے اور اس کو آگے لے کے جانا. انشاءاللہ یہی امید ہے. ہمارا تو خیر نام بھی اسپورٹس 360, ہم تو اسی انکلوسیونیس میں بلیو کرتے ہیں. بٹ ثنا اینڈ علی ملک, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آپ کو بہت مبارکباد آپ کی ٹیم کو بھی, اور بہت سی نیک تمنائیں آپ کے لیے. اور ہوپ فلی جیسا کہ ہم بات کریں گے, ہم یہی امید کرتے ہیں کہ یہ جو پروگرام ہے یہ آگے بڑھ سکے گا اور اس طرح سے بڑھے گا کہ انکلوسیونیس بھی ہم دیکھیں گے اور ڈیفینیٹلی مواقع بھی ملتے جائیں گے یوتھ کو. تو آپ جو تمام لوگ سن رہے ہیں 6 دسمبر کو اس کی اوپننگ سیریمنی, جس کے بعد آپ کو اسکیڈول اپڈیٹ ہوتا رہے گا, چاہے وہ سوشل میڈیا ہو یا ٹریڈیشنل میڈیا کے پلیٹ فارمز ہوں. آپ ضرور آئیے, اس کو جوائن کریں. جی, اور اس میں اس دن جو ہے یہ جنا اسٹیڈیم میں پورا ہماری 60,000 کی کیپیسٹی ہے, آئیں, دے آر ویلکم اور جوائن کریں وہاں پہ. بالکل, سینگ از بلیونگ. آپ آ کر اس سسٹم کو دیکھیے, اس کا حصہ بنیے, اور ڈیفینیٹلی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے لیے ہم نے آگے جانا ہے اور انشاءاللہ ہم آگے جائیں گے. میری اور تمام ٹیم کی طرف سے ہم اس ڈسکشن کو بھی جاری رکھیں گے. اپنے آنے والے پروگرامز میں ہم چاہیں گے کہ اس کو ہم زیادہ پروپیگیٹ کر سکیں. ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف جاتے ہیں, واپس آئیں گے تو کرکٹ پر بات کریں گے. اسٹے ٹیون. ویلکم بیک ٹو اسپورٹس 360. اب بات کریں گے کرکٹ کی, اور کرکٹ میں سب سے پہلے بات کریں گے پاکستان اور بنگلہ دیش کے دوسرے ٹیسٹ میچ کی جو ڈھاکہ میں شروع ہونا ہے. پاکستانی ٹیم جو ہے وہ ڈھاکہ پہنچ چکی ہے, انہوں نے پریکٹس کا بھی آغاز کر دیا, اور پہلے ٹیسٹ میچ کے بعد ہم اوبیسلی بڑے کانفیڈنٹ ہیں, بٹ ہم نے دیکھنا ہے کہ پاکستان کیسے اس کو اور ڈومینیٹ کر سکتا ہے. اور ڈیفینیٹلی آئی سی سی ٹیسٹ چیمپئن شپ کے پوائنٹس ہیں تو بڑا کروشل ہے. اسپورٹس اینالسٹ حسن چیمہ ہمارے ساتھ ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. حسن, دوسرے ٹیسٹ میچ کی طرف جا رہے ہیں. پہلے ٹیسٹ میچ کی وکٹری کے بعد تو ڈیفینیٹلی جو لڑکے ہیں بڑے کانفیڈنٹ ہوں گے, بٹ کون سی چیزیں ہیں جس میں آپ چاہیں گے کہ پاکستان جو ہے وہ تھوڑی سی اور امپروومنٹس کر سکے؟ I think as far as پاکستان کی بات ہے تو it is about the middle order really, کیونکہ عبداللہ اور عابد نے what they've done in the first test, like that was extraordinary. آپ کا جو lower middle order ہے, میں نے ایک پہلے شو میں بھی بات کی تھی کہ پچھلے 1.5 سال سے جب سے کووڈ ہٹ کیا ہے, آپ کے جو 3 ہائیسٹ ایوریجز, جو واحد 3 پلیئرز ہیں جو جن کی 40 سے اوپر کی ٹیسٹ ایوریج ہے, وہ فواد عالم, محمد رضوان اور فہیم اشرف ہیں, جو کہ مطلب آپ کے لیے ایک بڑا اچھا سائن ہے کہ آپ کے نمبر 5, 6 اور 7 کے تینوں بیٹسمین جو ہیں 40 سے اوپر کی بیٹنگ ایوریج رکھ رہے ہیں. لیکن دیٹ آلسو مینس کہ اگر صرف وہی 3 ہیں تو دیٹ ریزز کوسچنز اوور یور ٹاپ 4, اسپیشلی اظہر اور بابر بوتھ ایوریجنگ لیس دین 40 ان دیٹ ٹائم پیریڈ, کنسیڈرنگ کہ بوتھ وہ آپ کے سب سے مطلب کہ ستون ہونے چاہیے, ان دونوں کے ارد گرد آپ کا بیٹنگ یونٹ بلڈ ہونا چاہیے. دے آر دا 2 موسٹ امپورٹنٹ بیٹسمین ان دا ٹیم. نمبر 3, نمبر 4 جنرلی دنیا بھر میں جب بھی آپ بات کریں, پجارا کوہلی کی کریں, لبشین اسمتھ کی کریں, انگلینڈ اسٹرگل کرتی رہی ہے, بٹ 4 پہ ان کے پاس بھی جو روٹ ہے, اٹس یوزلی نمبر 3, نمبر 4 کے جو بیٹسمین ہوتے ہیں, دے آر دا فاؤنڈیشنز آف اے بیٹنگ یونٹ. تو آپ اظہر اور بابر کو ان دیٹ وے اسٹیپ اپ کرنا پڑے گا. دیٹ از ون تھنگ. دی ادر از دا اسپنرز. کہ ہم بڑی اچھی بات ہے کہ ایک آلموسٹ ایک ڈیڈ وکٹ کے اوپر آپ کے فاسٹ بالر نے 15 وکٹیں حاصل کر لی, لیکن دیٹ ریزز کوسچنز اوور نعمان اینڈ ایون مور سو ساجد. نعمان نے پھر بھی زمبابوے کے خلاف اور ساؤتھ افریقہ کے خلاف 10 فرز لیے تھے, تو لائک ہی ہیز اے پروون ٹریک ریکارڈ دیٹ وے.
بٹ ساجد نے اب 3 ٹیسٹ کھیل لی اور 3 ٹیسٹ میں آئی تھنک ان کی 5 یا 6 وکٹیں ہیں انکلوڈنگ دا 3 ان دا فائنل اننگز. ہوپ فلی وہاں سے اس کو کانفیڈنس ملے گا. ہی از اے کوالٹی اسپنر. لاسٹ ایئر کائزن ٹرافی کا ہی واز دا ہائیسٹ وکٹ ٹیکر. تو اس کے پی کو ٹائٹل جتوانے یا ایکول کرنے میں بہت بڑا ہاتھ تھا ان کا. تو دیٹ از دا تھنگ کہ ساجد ول ہیو ٹو اسٹیپ اپ, یا پھر اف ساجد ڈزنٹ تو دیر از آلویز دی آپشن آف زاہد محمود. اینڈ دیٹ از دا ون کوسچن جو پاکستان کو دیکھنا ہوگا کہ بٹوین ساجد اینڈ زاہد آپ کدھر جائیں گے. حسن آپ نے کیونکہ زاہد کو بڑا کینلی فالو کیا ہوا ہے, اگر آپ زاہد کی پرٹیکولرلی بات کر رہے ہیں تو میں چاہوں گا کہ جو ہمارے ویورز ہیں آپ ان کو بھی ہائی لائٹ کرائیں کہ زاہد کی اگر ہم کوالٹی اور ان کے ایکسپیرینس کی بات کریں لانگر فارمیٹ میں تو وہ کیا ہے, کیونکہ ابھی تک اگر ہم دیکھیں تو ہم کیوں زاہد کی آپشن کو کنسیڈر نہیں کر پا رہے. کیا ہم اسی ڈولڈرم میں سٹک ہیں کہ جی ان کو صرف ہم نے لمیٹڈ اوورز میں ہی ٹرائی کرنا ہے, وہ بھی تب جب شاداب اور عثمان قادر ہماری آٹومیٹک چوائسز نہیں ہوتے؟ نہیں وہ تو لائک دیٹ, وہ تو کوئی کمپیریزن بھی نہیں بنتا, کیونکہ اگر عثمان قادر کی آپ بات کریں, عثمان قادر نے اپنے کریئر میں 13 فرسٹ کلاس وکٹیں لی ہیں, جبکہ زاہد محمود نے پچھلے سال 50 سے زائد فرسٹ کلاس وکٹیں لی تھی. تو وہ تو کوئی کمپیریزن نہیں ہے. ایون شاداب اور زاہد میں بھی اگر ریڈ بال کی بات کریں تو یو ول آلویز پریفر زاہد, اسپیشلی فہیم ہیز ٹیکن دا رول آف جو آپ کا ٹیسٹ میچ آل راؤنڈر ہے. تو پھر تو اٹ ڈزنٹ میک اینی سینس, کوئی کمپیریزن نہیں ہے. تو کوسچن از اوور زاہد ورسز ساجد. The thing is ہم نے ہسٹوریکلی پچھلے 15-20 سالوں میں یہی دیکھا ہے پاکستان میں, فرام عبد الرحمان سے لے کر سعید اجمل, ذوالفقار بابر, نعمان علی, یاسر شاہ, یہ سب ایسے پاکستان کے اسپنرز ہیں جو 27-28 کے بعد ہی انہوں نے ٹیسٹ ڈیبیو کیا اور اس کے بعد ہی ان کا پورا کریئر بنا. ایون یاسر نے 29 پہ ڈیبیو کیا, اجمل نے 30 پہ کیا. یوزلی ہم نے یہی دیکھا کہ اسپنر جو اسپیشلی ریڈ بال کا لمبی کرکٹ کا اسپنر ہے وہ بنتا ہی 27, 28, 29 پہ جا کے پھر پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا شروع کرتا ہے. اینڈ دیٹ از مطلب کہ وہ ایک دفعہ جب ایک پورا پروڈکٹ بن گیا ہوتا ہے تب ہی از ریڈی فار ٹیسٹ کرکٹ. اینڈ دیٹس دا تھنگ ود زاہد. زاہد تھرو آؤٹ ہز 20s اتنی زیادہ فرسٹ کلاس کرکٹ نہیں کھیلا, گریڈ 2 کرکٹ موسٹلی کھیلا تھا. ایک تو اس کا یہ ایشو تھا کہ وہ دادو سے تھا, ان ہز ورڈز وہ دادو سے تھا, اور جن ڈپارٹمنٹ جن ٹیموں میں وہ کھیلتا تھا وہاں پہ ہمیشہ کراچی کے لڑکوں کو پریفرنس دی جاتی تھی, جو کہ مطلب کہ کافی لڑکوں کی یہ اسٹوری ہے. بٹ آئی ہیو آلویز بلیوڈ کہ جب آپ کی کوالٹی ہوتی ہے تو کوالٹی ان بایسز اور ان مسئلوں سے ہمیشہ اوپر آ جاتی ہے. دیٹ از واٹ ہی از شون. دوسرا یہ تھا کہ درمیان میں انٹل 2018-2019 کے سیزن تک آپ کی پچھلے اس سے پچھلے 7-8 سال, آلموسٹ پچھلے 15 سال سے پچز ور ویری ہیلپ فل ٹو میڈیم پیس. وہ فاسٹ بالرز اور اسپنرز کو اتنی مدد نہیں دیتی تھی, تو یوزلی ٹیمز لیگ اسپنرز یا آف اسپنرز نہیں کھلاتی تھی. ایک سیزن آئی تھنک 2016-17 کا مجھے یاد ہے جب ہائیسٹ وکٹ ٹیکنگ رائٹ ہینڈڈ اسپنر واز افتخار احمد, جن کے 20 آؤٹ تھے. یعنی یا آپ لیفٹ ہینڈ اسپنر کھلاتے تھے یا آپ میڈیم پیسرز کھلاتے تھے. اب آپ کی پچز تھوڑی سی نارملائز ہوئی ہیں, آلموسٹ اگر اس سیزن پنجاب میں دیکھیں تو آپ نے دوسری ایکسٹریم پہ چلے گئے ہیں, لیکن ان پچز کے نارملائز ہونے سے کیا ہوا ہے کہ آپ کے جو جینوئن اسپنرز ہیں وہ ان کو موقع مل رہا ہے کہ ڈے 3 ڈے 4 پہ آ کے اپنی کوالٹی دکھائیں. اینڈ دیٹ از واٹ زاہد ڈیڈ لاسٹ ایئر ود سدرن پنجاب. اینڈ دیٹس دا تھنگ ود ہم. جو ایک ایشو ہے وہ آئی فیل لائک جو ٹیم مینجمنٹ اینڈ بابر جس طرح سے سوچ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی ٹیم میں کافی زیادہ لیفٹ ہینڈرز ہیں, اور اگر آپ کے پاس نعمان اور زاہد دونوں ہوں تو دے آر یوزلی بوتھ آف دیم اسپن دا سیم وے. بٹ آئی اسٹل فیل لائک کہ بٹوین ساجد اینڈ زاہد جب بات آئے گی تو ایز اے لیگ اسپنر زاہد gives you different options, آپ کو بڑا فائدہ دیتا ہے. اینڈ دا فیکٹ کہ یاسر شاہ از what 36-37 now, تو آئی ڈونٹ نو نعمان آؤٹ سائڈ ایشیا کتنا سکسیسفل ہوگا گوئنگ ٹو ساؤتھ افریقہ, آسٹریلیا, اس طرح کی پلیسز. آپ اگلے 1-2 سال میں تو وہاں کھیل بھی نہیں رہے, بٹ وہاں پہ یوزلی جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں وہ یا تو اشون ٹائپ کے ایک ایلیٹ کوالٹی اسپنر ہوتے ہیں یا لیگ اسپنرز ہوتے ہیں. دیٹ وے آئی آلسو تھنک کہ زاہد کو وہاں پہ آپ ڈیولپ کر سکتے ہیں. بالکل یہ تو ہے. اگر ہم رینکنگز کی پرٹیکولرلی بات کر لیں حسن, رینکنگز میں تھوڑی سی تبدیلی دیکھنے کو ملی. بہت ہی خوشائن بات ہے کہ شاہین شاہ افریدی جو ہے وہ ٹاپ 5 میں آ چکے ہیں. تو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں ان کی ایک امپروومنٹ اور کنٹرول کی بھی ہم نے بات کی ان کے, اور میچورٹی جو وہ گین کرتے جا رہے ہیں اسپیشلی ٹیسٹ کرکٹ میں؟ ہاں جی, شاہین از اپ ٹو 5 رادر, حسن 11 پہ ہے, عباس 17 پہ ہے. آئی ڈونٹ ریمبر کہ پچھلی دفعہ کب تھا کہ 3 پاکستانی فاسٹ بالرز جو ہیں ٹاپ 20 میں ہوں. ہم نے اگر پچھلے 10-12 سال میں دیکھیں تو موسٹلی ہم نے پاکستان نے اسپنرز پہ ہی اپنا ریلائی کیا ہے. تو دیٹ اس سے زیادہ خوشائن چیز کوئی نہیں ہو سکتی. اینڈ گوئنگ فارورڈ بھی, کیونکہ عباس چلیں ٹھیک ہے, ہی از آن دا ادر سائڈ آف 30, بٹ حسن 27-28 کے ہیں, شاہین تو 21 کے ہیں.
and you've got young fast bowlers coming up through as well. So like وہ ایک اچھا سائن ہے آپ کے لیے. شاہین ایز دا لیڈر آف دی اٹیک بن سکتا ہے. the one thing جو آپ کو شاہین سے ابھی بھی دیکھنی ہوگی کہ بنگلہ دیش میں, پاکستان میں, ویسٹ انڈیز میں ڈیفیکلٹ وکٹس پہ اس نے وکٹس حاصل کیے, ڈیفیکلٹ کنڈیشنز میں اس نے وکٹس لینا شروع کر دیے. نا دا نیکسٹ اسٹیپ فار ہیم از کہ ڈیفیکلٹ اوپوننٹس کے اگینسٹ, جب آسٹریلیا وزٹ کرے گی, جب نیوزی لینڈ وزٹ کرے گی, تو پھر اس کی کیا پرفارمنس ہوگی. دیٹ از ویئر ہی ول ہیو ٹو اسٹیپ اپ. بٹ یہ ایک بڑے بالر کا ہمیشہ یہ ایک ٹیسٹ ہوتا ہے کہ اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کے پاس چیلنجز آتے جاتے ہیں اور آپ کو ہر ایک کو عبور کرنا ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ ایک کو بھی نہیں کرتے تو پھر آپ کے اوپر ڈاؤٹس اور اس طرح آ جاتے ہیں, وچ از کوئی بھی ٹیسٹ کرکٹ کا کوئی بھی گریڈ کی بات کر لے تو جب تک سارے ڈاؤٹس دور نہیں کر دیتا اس کو دنیا اس طرح سے نہیں مانتی. پیٹ کمنز از the number 1 bowler in the world right now. It is because وہ کمنز نے ہر جگہ جا کے ہر اپوزیشن کے اگینسٹ اس نے پرفارمنسز دی ہیں. سعودی از آئی تھنک سیکنڈ یا تھرڈ. آپ نے ابھی انڈیا نیوزی لینڈ والی سیریز میں دیکھا جو پہلا ٹیسٹ تھا, وہاں پہ آن اے وکٹ جو کہ بنائی ہی انڈین اسپنرز کے لیے گئی تھی, اس پہ بھی سعودی نے جا کے وکٹس لی اور نیوزی لینڈ کو ایک وقت پہ موقع دے دیا تھا کہ میچ جیت بھی سکتے تھے وہ. So that's the level that Shaheen should aim for, and that is very positive for Pakistan. Similarly, batting mein Babar is in the top 10 in all 3 rankings, so like he is also proving his quality. بالکل. حسن ایشز آ رہی ہے اور ڈیفینیٹلی بڑا ایک ایکسائٹنگ سا جو ہے وہ ایٹماسفیئر کریٹ ہو رہا ہے. آئی نو تھوڑی سی کنٹروورسی بھی تھی, بٹ میں چاہوں گا آپ دونوں ٹیمز اور ایشز پہ تو ضرور بات کریں, بٹ پہلے یہ بھی بتا دیں کہ آپ کی الیجنس کس طرف ہے. میری جہاں تک ایشز پہ بات آتی ہے, میری کہیں پہ الیجنس نہیں ہوتی, کیونکہ وہ بات ہے کہ آپ جب دیکھ رہے ہو کہ دونوں جب آپ کے دو دشمن لڑ رہے ہو تو آپ بس آرام سے بیٹھ کے انجوائے کرتے ہو. کہ وہ کہاوت بھی ہے نا کہ دشمن لڑ رہے ہیں تو آپ کو چھیڑنا نہیں چاہیے ان کو. تو یہاں لیکن یہاں انلیس کہ کرکٹ آسٹریلیا بڑی کوشش کر رہا ہے کہ اپنے ہی پیر پہ کلہاڑی مارے, اور کافی حد تک وہ مار بھی رہے ہیں, لیکن بیونڈ دیٹ آئی ڈونٹ تھنک کہ اتنا کوئی کمپیرزن ہے ان دوز کنڈیشن. اگر انگلینڈ میں سیریز ہو رہی ہوتی تو پھر اٹ وڈ ہیو بین 50-50, اور آسٹریلیا میں اور جو آسٹریلیا کی کنڈیشن ہے, جس طرح کی پیچز ہیں, آئی فائنڈ اٹ ریئلی ہارڈ ٹو بلیو کہ آسٹریلیا بآسانی سیریز نہیں جیتے گا. بالکل یہ تو ہے. تو اوور آل اب جس آپ نے بات کی دونوں ٹیمز کی اور کنڈیشنز میں بھی بات کی, تو آسٹریلیا کی میں چاہوں گا جلدی سے آپ ہمیں بتا دیں کہ پیٹ کمنز ان کے کپتان اناؤنس اور ایلیکس کیری کو وہ ایز اے وکٹ کیپر لے کر آئے ہیں. یہ 2 چینجز ان کے لیے بڑے ہی امپورٹنٹ ٹائمنگ پر ایسے ہوئے جب ایشز میں وہ جا رہے تھے. تو ٹیم کمبینیشنز ٹھیک لگیں گے آپ کو اس کی وجہ سے؟ دیکھیں جہاں تک آسٹریلیا کی بات ہے, ان کے جو بیٹنگ کے جو مین فاؤنڈیشنز ہیں, جیسے میں نے بات کی مارنس کی, اسٹیون اسمتھ کی, اور ڈیوڈ وارنر آسٹریلیا میں ورلڈ کلاس ہے. آسٹریلیا کے باہر وہ ہی از جسٹ اے گڈ ٹیسٹ پلیئر. وہ ہم کئی دفعہ ایشین پلیئرس کی بات کرتے ہیں کہ وہ اپنے کنڈیشن کے بہت پلیئر ہوتے ہیں اور باہر جا کے کئی دفعہ اسٹرگل کرتے ہیں. ایون لیجنڈس لائک انضمام الحق یا یوسف یا ایون somebody like مہیلا جے وردھن. لیکن اینڈ وارنر از دا آسٹریلین ایکویلنٹ آف دیٹ, کہ ایوریج آسٹریلیا جائیں گے تو لائک ہی از آلموسٹ اسمتھ کے لیول کا بیٹسمین, بٹ لائک ادر کنڈیشن میں از ناٹ بین دیٹ سکسیسفل. تو ود وارنر دیر, ود اسمتھ دیر, ود مارنس دیر, آئی تھنک کہ عثمان خواجہ کو بھی شاید ٹیم میں لے آئے, تو لائک دیٹس 4 guys who are better than anyone that England has apart from Joe Root, right? دوسری دفعہ جب آپ بالنگ اٹیک کی بات کرتے ہیں تو اگین ان کنڈیشنز میں کمنز, اسٹارک, ہیزل ووڈ, لائن, اس سے بہتر آپ کو 4-man اٹیک بہت مشکل ملے گا. The closest was انڈیا کا جو لاسٹ ایئر گیا تھا, بیکاز اشون نے اس طرح پرفارم کر رہے تھے, بمراہ کر رہے تھے, بٹ ایون دین اٹ فیلڈ لائک کہ آسٹریلیا کی بیٹنگ کوالٹی واز ان دا سیم ایز انڈیا کی بیٹنگ کوالٹی, جہاں پہ فرق آیا تھا. بیکاز کمنز, ہیزل ووڈ, اسٹارک ایز اے 3-man پیس اٹیک, اٹ از ایکسٹراڈنری. آئی فیل لائک کہ تینوں کی, 2 کی, اسٹارک کی 250 وکٹیں ہو گئی ہیں, ہیزل ووڈ کی 215 کے قریب ہیں. کمنز کا آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ اگر کمنز اگلے اپنے 12 ٹیسٹ میں 14 وکٹیں لیتا ہے, 12 ٹیسٹ میں 14 وکٹیں لیتا ہے, تو ہی ول ہیو دا سیم ریکارڈ جو شعیب اختر کا ہے ٹیسٹ کرکٹ میں. دیٹ از ہاؤ ایکسٹراڈنری ہز اسٹارٹ آف ہز کیریئر ہیز بین. تو یہ ایک ایسا بالنگ اٹیک ہے جو آج سے 10-15 سال بعد وی ول لک بیک ایٹ اٹ ایز ون آف دا گریٹ بالنگ اٹیکس آف آل ٹائم. بالکل ایسے ہی ہوگا, اور ڈیفینیٹلی کوالٹی تو ہے. حسن بہت شکریہ, آپ ہمیں جوائن کرے تھے اسپورٹس 360 پر. اب آپ کو بتاتے ہیں, ہم نے کہا تھا باکسنگ کی تھوڑی سی بات کریں گے. 38ویں نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ جو ہے اس پر ہم نے بات کرنی ہے. ایک چھوٹا سا پیکیج آپ کو دکھاتے ہیں, پھر واپس آتے ہیں. نیشنل باکسنگ چیمپئن شپ کے دوسرے روز 3 سیشنز میں مختلف کیٹیگریز کے 38 مقابلے کروائے گئے. چیمپئن شپ میں 4 صوبوں, آزاد کشمیر, گلگت بلتستان سمیت مختلف محکموں سے 13 مردوں اور 7 خواتین کی ٹیمیں شرکت کر رہی ہیں. باکسنگ چیمپئن شپ میں حصہ لینے والے کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ ایسے ایونٹ کا انعقاد بہت خوش آئند ہے.
मेहनत करके मुल्क को कौम का नाम दुनिया में रोशन करना चाहते हैं। एक बॉक्सर के लिए परफॉर्म करने का ये इससे बड़ा मौका कोई नहीं हो सकता। मैं तो यही कहूँगा तमाम बॉक्सर से, तमाम लड़कों से कि वो इस चांस को मिस ना करें। अभी तो मेरे पहले फाइट थे, इंशाल्लाह इसके बाद मेरे को अच्छा भी लगा, दूर से भी आए, मेहनत की है, इसके लिए बहुत तैयारी पढ़ना पड़ते है, इसलिए हम इधर आए और भी इंशाल्लाह मेहनत करेंगे इसके साथ। दूसरे रोज होने वाले मुकाबलों को देखने के लिए स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में बड़ी तादाद में लोग मौजूद थे। नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप में पहली बार चैंपियनशिप बेल्ट भी मुतारिफ करवाई गई है और मेडल्स के साथ जीतने वाले खिलाड़ी को बेल्ट भी दी जाएगी। चैंपियनशिप में 153 मुकाबले करवाए जाएंगे जो कि 5 दिसंबर तक जारी रहेंगे। मौज़मुद्दीन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, लाहौर। 125 मुकाबले और आप देखेंगे कि 5 दिसंबर तक वो जारी रहेंगे और हमने देखा कि बड़ी खूबसूरत सी बेल्ट भी है जो चैंपियन को मिलेगी, तो बड़ा एक्साइटिंग हो रहा है। इस पर मजीद बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रहे हैं स्पोर्ट्स एडिटर पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ नमूद मुस्लिम। अस्सलाम वालेकुम नमूद, कैसे हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। नमूद, क्या कहना चाहेंगे? बॉक्सिंग का एक बड़ा प्लेटफॉर्म पाकिस्तान में और इन तमाम खिलाड़ी, जैसा कि हम सुन भी रहे थे, उनमें से काफ़ी ने ये कहा कि हमारे लिए बहुत अच्छा मौका है। आप भी एग्री करते हैं कि नेशनल लेवल पर इतना बड़ा मौका दिया जा रहा है कि आप परफॉर्म करें और अपना नाम बनाएं? जी, सबसे बड़ी बात तो ये है कि ज़ाहिर है कि 38वें कौमी मुकाबले हैं और ना सिर्फ ये कि किसी एक शहर के बच्चे हैं कि जो या प्लेयर्स हैं जो हिस्सा ले रहे हैं, बल्कि पूरे पाकिस्तान से यहाँ पर आए हुए हैं खेलने के लिए। इत्तेफाक से जो ओपनिंग सेरेमनी थी उस वक्त मैं भी वहाँ पे मौजूद था लाहौर में, और बहुत अच्छा एक इवेंट है। ख़ासतौर पर वो बच्चे जो कि बलूचिस्तान और सिंध के जो प्लेयर्स हैं, बॉक्सर्स हैं, जिनको नेशनल लेवल पर रिकगनाइज़ करना ज़रूरी है, क्योंकि यही वो हमारे पास लोग थे जैसे शाह हुसैन हो गए या वसीम हो गए, ये सारे के सारे उसी नर्सरी से या उन्हीं क्लबों से आए थे। उनको नेशनल लेवल पर लेकर आना, और जो लास्ट टाइम नेशनल गेम्स हुई थी पेशावर में, आपको याद होगा कि वहाँ पर जो नौजवान कामयाब हुए थे, खासतौर पर जो सूबों की तरफ से गए थे, वो इस मरतबा नेशनल चैंपियनशिप में या वो पाकिस्तान आर्मी की तरफ से खेल रहे हैं या वापडा की तरफ से खेल रहे हैं या वो किसी ना किसी डिपार्टमेंट के साथ अटैच हो चुकी है, यानी कि उनको वो जॉब भी वहाँ पर मिल गई है। तो बुनियादी चीज़ ये है कि एक तो उनको जो प्लेयर है उसको खेलने का मौका पूरा मिल रहा है, उसी बेस के ऊपर उसको जो डिपार्टमेंट है उसको ले रहा है, और फिर वो अब जो खेल रहे हैं वो रीजन की तरफ से खेल रहे हैं। अभी भी आप अगर देखें तो आज़ाद कश्मीर और जीबी की टीमें, और इस्लामाबाद कितना बड़ा है आप देख सकते हैं, लेकिन इसकी भी यहाँ से 12 जो बॉक्सर्स हैं सिलेक्ट होकर वहाँ पर हिस्सा ले रहे हैं मुकाबलों में। और ये जो चीज़ है तकरीबन तमाम, जैसे कहेंगे कि इसमें वो ये नहीं होगा कि जी फलां जगह के लोग हैं फलां के नहीं। अब जाहिर है कि चारों सूबे हैं, 9 डिपार्टमेंट्स हैं, उसके साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान की टीम अलहदा है, आज़ाद कश्मीर की टीम अलहदा है, फिर इस्लामाबाद की टीम अलहदा है। तो एक बड़ा अच्छा, जैसे कहेंगे कि एक ऐसा एक मौका है बॉक्सर्स के लिए कि हम जो एक ज़माना था कि हमारे जब बॉक्सर जाया करते थे, लोग कहते थे कि पाकिस्तान के बॉक्सर हैं ये कुछ ना कुछ कर सकते हैं। आखिरी दफ़ा हम नुमान करीम तक देखते थे। ये एमेचर बॉक्सिंग की बात करें जो कि जो चैंपियनशिप हो रही है। और दूसरी खूबसूरत बात अहमद नवाज़ इसमें जो है वो ये है कि जो ख़वातीन का ख़ास तौर पर यहाँ पर सेकंड जो है एलीट बॉक्सिंग चैंपियनशिप हो रही है ये, क्योंकि इससे पहले पॉसिबल नहीं था कि ख़वातीन के मुकाबले पाकिस्तान में बॉक्सिंग के हो सकें। यहाँ पर ट्रेंड नहीं था, यहाँ पर बच्चे सोचते थे कि हम खेलें या ना खेलें, लेकिन अब ये जब कौमी सतह पर ये काम हुआ है तो जाहिर है कि अब जो पहला मुकाबला हुआ, और हैरानगी की बात है कि जो हमने भी देखा उसमें आज़ाद कश्मीर और बलूचिस्तान की बच्ची का आपस में मुकाबला था, 2 प्लेयर्स थी, तो गो के उसमें बलूचिस्तान की जो लड़की थी प्लेयर थी वो कामयाब हुई, लेकिन आज़ाद कश्मीर एक दूर अफ्ताजा इलाका है, वहाँ से एक लड़की तैयार होकर आई थी और वो इब्तदाई राउंड क्लियर करने के बाद वो सेमीफाइनल वहाँ पर खेल रही है। तो जाहिर है कि ये भी एक बहुत बड़ी बात है कि जो स्पोर्ट्स के हवाले से खास तौर पर कि जो बच्चा जो प्लेयर जो खेलना चाहता है उसके मौके जो हैं उसको वो मौका मिल रहा है। और खासतौर पर इसमें बॉक्सिंग फेडरेशन जो है उसका बड़ा एक काम है कि इतना अच्छा इवेंट और इतना मैनेज्ड इवेंट वहाँ पर जारी, जैसे आपने रिपोर्ट भी दिखाई और विजुअल भी आप दिखा रहे हैं, तो ये एक दूसरे लिहाज से देखा जाए तो कम से कम इन तमाम बॉक्सर्स के लिए एक अच्छा मौका है, क्योंकि आने कुछ ही अरसे के बाद अब जो हमने कॉमनवेल्थ गेम के लिए तैयारी करनी है उसकी टीम का सिलेक्शन भी इन्हीं बच्चों से होगी, यानी कि ये प्लेयर जो पूरे पाकिस्तान से आए हुए हैं तो इनमें से ही कोई ना कोई जाएगा आगे। तो जाहिर है कि एक अच्छी टीम बन जाएगी कॉमनवेल्थ में। फिर एशियन गेम्स आगे आ रही हैं, फिर जो इंडोर एशियन गेम्स में हमने जाना है, फिर सैफ गेम्स जो हमारे ऊपर है जो अगले साल होनी है उसको भी हमने सामने देखना है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये इसका होना खासतौर पर बहुत एक मैं समझता हूँ कि अच्छा एक अमर है। और ये टूर्नामेंट जो है ये अब तो खैर लाहौर में हो रहा है, लास्ट टाइम बलूचिस्तान में हुआ, फिर पेशावर में हुआ, इसी तरह ये हर जगह पे होते रहना चाहिए। और कोविड की वजह से जाहिर है कि पिछला नहीं हो सका, 2 साल से ही रुका हुआ था, वो कॉन्ट्रैक्ट
जो आपको स्पोर्ट्स बहुत शुक्रिया नमूद। मुस्लिम स्पोर्ट्स एडिटर PTV न्यूज़ हमसे बात कर रहे थे। 38वीं नेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप जिसकी हमने बात की 5 दिसंबर तक जारी रहेगी। बहुत खुशाइन बात है मेरे ख्याल से कि बॉक्सर्स जो हैं वो बजाय इसके कि लीग्स और प्राइवेट टूर्नामेंट्स की तरफ देखें, बेहतर यही है कि वो एक नेशनल एक सेंट्रलाइज चीज़ की तरफ देखें और अपना नाम बनाएं। मेरी और तमाम टीम की तरफ से अल्लाह हाफ़िज़।